نمبر والا یا آئے ہو یا مسجد میں ہو تو یا مسجد میں تشریف لے آؤ، بے صبری سے انتظار ہو رہا ہے۔ نمبر دوسرا تو بارہ نہیں ہوگا، دوسرا ہوگا۔ کیا نام سے؟ آج مسلم مصور خانے میں جامع مسجد انتظامیہ کمیٹی اور مسلم مصور خانہ انتظامیہ کمیٹی اور اہل جے پور کی جانب سے اجتماعی شادی کا آیوجن کیا گیا ہے۔ اس شادی میں طبقے کے سبھی لوگوں کو شامل کیا گیا ہے۔ الحمدللہ 26 جوڑوں کی شادی آج ہو رہی ہے۔ یہاں مسلم مصور خانے کے اندر جو پورا نظم ہے، اس کے اندر جو ضروریات کا سامان ہوتا بچیوں کو وہ بھی دیا جا رہا ہے، کھانے کا بھی نظم ہے، اور ابھی انشاءاللہ تھوڑی نکاح بھی کافی ہو چکے ہیں۔ اصل مقصد جو ہے ان شادیوں کو کرنے کا یہ ہے کہ سماج سے، سوسائٹی سے اخراجات کو کم کرنا اور اس پیسے، بچے ہوئے پیسے کو تعلیم کے اوپر خرچ کرنا، بدعنوانیوں کو روکنا، بری باتوں کو روکنا اصل مقصد ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ سب سے مبارک شادی وہ ہے جو سب سے کم خرچے پہ کی گئی ہو۔ کم سے کم 550 بچیوں کی شادی اب تک کرا چکے ہیں اور امید ہے آئندہ یہ شادیاں ہوتی رہیں گے۔ کسی طرح کا ایک روپیہ بھی یہاں بچی یا بچے والوں کی طرف سے نہیں لیا جاتا ہے۔